بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی سے متعلق چند باتیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زندگی میں ایک حج کیا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زندگی میں چار عمرے کیے. سبحان اللہ. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زندگی کے 53 سال مکہ میں گزارے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زندگی کے 10 سال مدینہ منورہ میں گزارے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے 3 بیٹے تھے، قاسم، ابراہیم، طاہر. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہم شکل صحابی کا نام وحیہ قلبی رضی اللہ عنہ تھا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دانت مبارک جنگ احد میں شہید ہوئے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات پر حضرت علی رضی اللہ عنہ نے غسل دیا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تدفین کے لیے حضرت ابی طلحہ رضی اللہ عنہ نے قبر کھودی. سبحان اللہ، سبحان اللہ.